نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد جانور کو ذبح کرنے کا طریقہ اس مختصر سی ویڈیو میں بیان کیا جا رہا ہے کہ جب آپ جانور ذبح کرنے لگیں تو بائیں یعنی الٹے پہلو پر اس طرح جانور کو لٹائیں کہ ذبح کرنے والے اور جانور دونوں کا رخ یہ قبلے کی جانب اور اپنا سیدھا پاؤں اس کے پہلو پر رکھ کر تیز چھری سے جلدی جانور کو ذبح کر دیا جائے اور جب ذبح کرنے لگیں تو اس سے پہلے یہ دعا پڑھ لینی چاہیے کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا من المسلمین. جب جانور ذبح کرنے لگے تو اس دعا کو ذبح کرنے سے پہلے پڑھ لینا چاہیے اور جب جانور کو ذبح کر لیں تو اب یہ دعا پڑھنی چاہیے کہ اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہاں ایک بات ذہن نشین رکھیں کہ اگر جانور ذبح کرنے والا اگر جانور کو اپنی طرف سے ذبح کر رہا ہے تو پھر وہ اللہم تقبل منی کا لفظ استعمال کرے، لیکن وہ اگر کسی اور کی طرف سے کر رہا ہے تو پھر وہ منی کے بجائے من اللہم تقبل من فلان. اب اگر اس کا نام لینا چاہے تو نام بھی لے سکتا ہے جس کی طرف سے قربانی کر رہا ہے، مثلا اللہم تقبل منی وزید وبکر وعثمان وعلی. یہ سب سمجھانے کے لیے، ٹھیک ہے، یہ جو میں نے نام لیے ہیں یہ سمجھانے کے لیے ہے. آپ ان جگہوں پر، ان نام کی جگہ پر وہ نام ذکر کریں جس کی طرف سے قربانی کی جا رہی ہے. اللہ رب العزت ہمیں قربانی کے جانور کو سنت کے مطابق قربان کرنے کی توفیق عطا کرے.